پریس کلب شیخوپرا کی نو منتخب وادی برائے سال 2024 کی تقریب حلف برادری معروف مذہبی سکولر حافظ محمد قسیم نے عہدے دوران سے حلف لیا. مزید جانتے ہیں بیورو چیف رانا عرفان کی اس رپورٹ میں. سپریم کونسل پریس کلب شیخوپرا نے نو منتخب وادی کی حلف برداری کی تقریب کا انعقاد پریس کلب شیخوپرا میں کیا، جس کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا گیا. صدر پریس کلب شیخوپرا رانا محمد عثمان، جنرل سیکرٹری صفدر علی شاہین، سینئر نائب صدر عظیم علی شیخ، جوائنٹ سیکرٹری یاسر ندیم، فنان سیکرٹری شاہد اسلم جلندری، انفارمیشن سیکرٹری قمر الدین قادری اور آفس سیکرٹری میاں عدنان سعید نے اپنے اپنے عہدے کا حلف اٹھایا. حلف برداری کی تقریب سے صدر رانا محمد عثمان نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ اس ادارے کی عزت کو مزید جو ہے وہ بلند کیا جائے اور تمام دوستوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا جائے. یہ فیصلہ شیخوپرا کے تمام صحابیوں کے لیے ہے اور کوشش کریں گے کہ ہم سب کو ساتھ لے کے چلیں. یہ میرے پریزیڈنٹ کا بھی ویژن ہے، میرا بھی ہے. پریس کلب شیخوپرا کی فلاح و بہبود کے لیے پہلے سے بھی بہتر اقدام کریں گے. انشاءاللہ پریس کلب شیخوپرا میں بہت جلد تربیتی نشست کی کلاس شروع کی جائے گی، جس میں پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے بارے میں بتایا جائے گا. ساتھی کیمرہ ٹیم کے ساتھ جمشید علی، رائل نیوز شیخوپرا.